हुकूमत पाकिस्तान एक नया कानून लेकर आ रही है जिसके तहत मुल्क भर में जितनी टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज़ हैं, चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे वो गवर्नमेंट की कंपनीज़ हैं, उनको ये इख्तियार दिया जा रहा है कि उनको जो भी जगह पसंद आ जाए अपनी तनसीबात करने के लिए, तो वो चाहे किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी हो, चाहे वो आपका घर हो, आपका कारोबार हो, आपकी कमर्शियल प्रॉपर्टी हो, किसी भी तरह की कोई भी जगह उनको अगर पसंद आ जाएगी तो वो आपसे ले ली जाएगी और आपके लिए इनकार की गुंजाइश भी नहीं रखी जा रही उस कानून में। यानी सादा लफ्ज़ों में यूँ समझिए कि ये एक नया कानून है, तरमीमी कानून, जिसे पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन रीऑर्गेनाइजेशन तरमीमी बिल का नाम दिया जा रहा है। ये कानून कौमी असम्बली ने तो पास कर दिया है, सेनेट में अभी पास होना है, और इस कानून में लिखा यह गया है कि जो जितनी सेलुलर कंपनीज़ हैं, यानी मोबाइल कंपनियां समझ लीजिए, इंटरनेट प्रोवाइडर समझ लीजिए, ये जो केबल आपके घर लेकर आ रहे हैं, ये जो 5G सर्विस आपको देंगे, ये तमाम कंपनियां जो कि प्राइवेट कंपनियां हैं ज़्यादातर, इन तमाम कंपनियों को अब ये इख्तियार है कि वो मुल्क भर में किसी भी जगह किसी भी प्रॉपर्टी पर जहां वो ये समझें कि यहाँ पर वो अपना टावर लगा सकते हैं, यहाँ पर वो अपनी केबल बिछा सकते हैं, ये जगह उनको चाहिए। और वो जगह अगर आपकी मलकियत है, यानी प्राइवेट मलकियत है, और वो जगह जो है अगर वो मांगेंगे तो आप ना नहीं कर सकेंगे, आप इनकार नहीं करेंगे। इनकार की सूरत में आपको 5 करोड़ रुपए जुर्माना लगाया जाएगा, ये कानून में लिखा हुआ है। तो ये एक ऐसा कानून है जिसके मकासद जो हैं वो मैं आपको बताऊंगा कि जी मकासद जो इसमें दर्ज हैं इस कानून में, कि जी इसका मकसद जो है वो मुल्क भर में डिजिटल राब्तों, फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क्स और मोबाइल टावर्स की तनसीब को तेज़ तर करना है। और इसका मकसद ये है कि जी मुल्क में जो ये टेलीकम्युनिकेशन का जो नेटवर्क है ये मरबूत तौर पर जो है वो इंस्टॉल हो सके। मकसद इस कानून का ये है। लेकिन इस कानून में इस मकसद के बाद इसमें जो कहा यह जा रहा है, ख़तरनाक बात यह है कि प्राइवेट कंपनियों को, जिसमें से गैर मुल्की कंपनियां भी हैं, मुल्की कंपनियां भी हैं, उन कंपनियों को ये इख्तियार दिया जा रहा है कि वो प्राइवेट जगहों पर अगर वो उनकी नज़र आएगी, वो ख़रीदना चाहेंगे, अपनी मोबाइल टावर जो है वहाँ पर इंस्टॉल करना चाहेंगे, तो आप और आपकी जगह उनको पसंद आ गई है, मुल्क भर में किसी भी जगह कोई भी प्रॉपर्टी उनको पसंद आ गई है, आपका घर अगर उनको पसंद आ गया है, तो आप उनको ना नहीं कर सकेंगे, वो अपनी प्रॉपर्टी आपको उनको देनी पड़ेगी। और इसमें अगर इनकार, जैसे कि मैंने बताया कि इनकार की गुंजाइश ही नहीं है, इनकार की सूरत में तो आपको 5 करोड़ रुपए जुर्माना जो है वो आपके ऊपर लगा दिया जाएगा। बात यह है जी कि ये ऐसा कानून है जिसको कि मिनिस्टर IT शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने कौमी असम्बली में पेश किया। कौमी असम्बली ने इस बिल को जो है वो मंजूर कर लिया। उसके बाद ये बिल जो है वो सेनेट में गया। सेनेट में जब ये बिल गया तो वहाँ पर इसको फौरी तौर पर जो स्टैंडिंग कमेटी होती है सेनेट की IT से मुतालिक, उसके सुपुर्द किया गया। और वहाँ पर फिर इसके जो खदोखाल जो हैं वो डिस्कस हुए, तो ये पता चला कि जी ये तो बहुत, जो मेंबरान थे कमेटी के, उन्होंने इसके ऊपर बहुत जो है वो एतराज़ात उठाए कि हम ये कैसे जी कि एक आइन ने पाकिस्तान में हर शख्स को उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है, फंडामेंटल राइट्स हैं, और उन फंडामेंटल राइट्स में ये भी है कि आपकी प्रॉपर्टी का तहफ़्फ़ुज़ भी उसमें शामिल है। यानी आपकी प्रॉपर्टी जो आपके नाम है, जो आपकी मलकियत है, उसका आपको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, और वो आइनी तहफ़्फ़ुज़ भी है और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी है। यानी आइन में भी उसके लिए तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया गया है और कानून भी उससे मुताल्लिक़ मौजूद हैं, जिसमें प्रोटेक्शन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी जैसे कानून जो हैं वो पहले से मौजूद हैं। तो ये एक ऐसा बिल है जिसमें कि एक ऐसा नया कानून है जिसमें कि अगर देखा जाए तो आपकी आइनी जो आपको हक हासिल है, जो आपको प्रोटेक्शन हासिल है, जो कानूनी प्रोटेक्शन हासिल है, वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी। यानी एक प्राइवेट कंपनी आकर आपको कहे कि जी ये आपका आबाई घर है और आप इसको जो है वो हमें दे दें, आप कहें नहीं जी ये तो मेरा आबाई घर है, मैं तो इसको नहीं बेचूंगा आपको, तो आप इनकार नहीं कर सकेंगे। उसका तरीकाकार उन्होंने रखा है कि जी वो एक नोटिस जो है वो एक रिक्वेस्ट, जिसे वो कह रहे हैं कि जी एक रिक्वेस्ट उनकी तरफ से आएगी कि जी आपकी ये प्रॉपर्टी जो है यहाँ पर हम मोबाइल टावर लगाना चाह रहे हैं, तो ये हमें इसके लिए एक्सेस भी दी जाए और इसकी इंस्टॉलेशन की इजाज़त भी दी जाए।
آپ اگر کہیں گے، آپ اگر اس کا جواب نہیں دیتے 30 دن کے اندر، تو ایسی صورت میں پھر آپ کو ایک ریمائنڈر جو ہے وہ وہاں سے بھیجا جائے گا. یہ 15 دن تک یہ ریمائنڈر جو ہے، اس کے بعد بھی اگر آپ نے جواب نہیں دیا تو اس کے بعد پھر جناب یہ معاملہ جو ہے وہ متعلقہ جو فورم ہے اس کے پاس جائے گا، حکومتی فورم کے پاس جائے گا، یعنی ایک قسم کا عدالت میں جائے گا، اور وہاں پر آپ کے خلاف، اس قانون کے تحت آپ کے خلاف ہی فیصلہ آئے گا، کیونکہ قانون میں یہ لکھا ہے کہ جی کسی انکار کی گنجائش نہیں ہے. انکار اگر کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جی آپ ان کے کام میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں اور آپ ان کے کام کو روکنا چاہ رہے ہیں، وہ کام جس کی قانون اجازت انہیں دے رہا ہے. اس لیے اس رکاوٹ ڈالنے کی وجہ سے اور اس کو روکنے کی الزام میں آپ کے اوپر 5 کروڑ روپے جو ہے وہ بھی عائد کیا جائے گا جرمانہ، اور آپ سے وہ پراپرٹی تو بہرحال لے ہی جانی ہے. تو یہ جناب اس کے اوپر بہت لے دے ہو رہی ہے اس قانون کے اوپر کہ یہ کیسے جناب اراکین پارلیمنٹ جو ہیں وہ کس بنیاد پر، جو کہ عوام کے نمائندے ہیں، وہ عوام کے حقوق کے اوپر یہ کیوں اس طرح کا انہیں عدم تحفظ کا شکار کر رہے ہیں. ایک پراپرٹی جو ہے وہ کسی بھی ملک بھر میں، کسی کی بھی، وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو، ہر شخص کے لیے ایک تحفظ جو ہے وہ اس کو حاصل ہوتا ہے. لیکن یہاں پر یہ جو آئینی تحفظ ملا ہوا ہے اور یہ جو قانونی تحفظ ملا ہوا ہے، وہ تحفظ بالکل ملیا میٹ ہوتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ یہ جو نیا قانون ہے یہ بالکل سیلولر کمپنیز کو یہی اجازت دے رہا ہے کہ جی آپ کو ہم جو ہے وہ جہاں آپ چاہتے ہیں، جو جگہ آپ کو پسند آتی ہے، جہاں آپ ٹاور لگانا چاہتے ہیں، جہاں کوئی کیبل بچھانا چاہتے ہیں، وہاں آپ بچھائیے، آپ کو کہیں سے بھی انکار نہیں ملے گا. اس کے لیے ہم باقاعدہ یہ قانون بنا رہے ہیں، اور یہ قانون جو ہے قومی اسمبلی نے پاس بھی کر دیا ہے. اب اس وقت سینٹ جو ہے وہاں پر یہ قانون جو ہے وہ کمیٹی میں ہے. آج یہ بل جو ہے سینٹ میں واپس آیا، اور سینٹ نے پھر دوبارہ اس کو جو ہے وہ 45 دن کے لیے موخر کر دیا ہے، کیونکہ ابھی بجٹ پر بحث چل رہی تھی، اور انہی اعتراضات کی وجہ سے سینٹ میں یہ بل جو ہے وہ موخر کیا گیا ہے کہ جب یہ دوبارہ اس کو ٹیک اپ کیا جائے گا تو اس وقت پھر یہ دیکھا جائے گا کہ جی کمیٹی نے کیا اعتراضات اٹھائے ہیں، اور جو سینیٹرز ہیں وہ اس کے اوپر کیا اعتراضات اٹھاتے ہیں، اسے منظور کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اگر یہ بل اسی صورت میں، یعنی کہ یہ جو بل ہے ڈرافٹ جس کا میرے ہاتھ میں ہے، یہ بل اگر اسی صورت میں منظور ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں پھر یہ صدر پاکستان اس کے اوپر دستخط کر دیں گے، یہ ملک کا قانون بن جائے گا. اور پھر اس قانون جب یہ نافذ العمل ہوگا تو اس میں پھر یوں سمجھ لیجئے کہ جی ملک بھر میں کوئی بھی کسی کی بھی پراپرٹی جو ہے وہ اس کو پروٹیکشن حاصل نہیں ہوگا. سیلولر کمپنی، کوئی بھی ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی، اگر اس کو آپ کی جگہ پسند آ گئی تو آپ نہ نہیں کر سکیں گے، ادروائز آپ کو 5 کروڑ روپے جرمانہ جو ہے وہ بھرنا پڑے گا. اور اس میں تو بلکہ یہ تو پرائیویٹ پراپرٹی کے لیے بات ہو رہی ہے، جو گورنمنٹ کی بھی پراپرٹی ہے اس کے لیے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اگر کوئی نجی کمپنی جو ہے وہ کسی گورنمنٹ کی یعنی پبلک پراپرٹی مانگتی ہے تو ایسی صورت میں تو وہ حکومت نے دینی ہی دینی ہے وہ ان کو پراپرٹی. اگر وہ نہیں بھی دیں گے، یعنی 30 دن کی ریکویسٹ آئے گی اور 30 دن میں اگر وہ جواب نہیں بھی دے گا حکومتی ادارہ، تو آٹومیٹکلی یہ سمجھا جائے گا کہ جی یہ ان کی طرف سے ہاں ہو گئی ہے، اور وہ زمین اس تک اس کی ایکسیس اور انسٹالیشن کے لیے ان کو وہ پورے مواقع جو ہیں وہ ان کو آٹومیٹکلی وہاں پر مل جائیں گے. یعنی یہ ایک ایسا قانون ہے جس میں یوں لگ رہا ہے کہ سیلولر کمپنیز کو، ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیز کو مکمل طور پر ان کو یہ فری ہینڈ دے دیا گیا ہے کہ آپ اپنا انفراسٹرکچر بچھانے کے لیے جہاں مرضی جائیے. یہاں پر کوئی پرائیویٹ جو ہے وہ پرائیویسی نہیں ہے، کسی کی پرائیویٹ اونرشپ کا آپ نے لحاظ نہیں کرنا. جو جگہ آپ کو پسند آتی ہے آپ اس کے اوپر انگلی رکھیے، ہم جو ہے وہ قانون بنا رہے ہیں، وہ پراپرٹی آپ کو مل جائے گی، آپ اس کو خرید لیجئے گا. تو یہ ایسی قانون سازی جو ہے وہ یقیناً جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ آپ کا جو آئینی حقوق ہیں ان سے بھی متصادم ہوتی ہے، آپ کے جو قانونی حقوق ہیں ان سے بھی متصادم ہوتی ہے. تو اس لیے اب دیکھنا یہ ہے کہ جب یہ معاملہ ایوان بالا میں آئے گا تو اس وقت واقعی اس پر کوئی بحث ہوتی ہے یا نہیں. یہ جو اعتراضات پبلک کی جانب سے بھی آ رہے ہیں ایسی مجوزہ لیجسلیشن کے اوپر، تو کیا یہ اعتراضات جو ہے وہ عوامی نمائندے بھی اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یا وہ بھی آنکھیں بند کر کے اس کے اوپر ربر اسٹیمپ جو ہے وہ لگا دیں گے اور اس کے بعد پھر یہ قانون بن جائے گا، اور ایک پورے ملک کی عوام جو ہے یعنی جو بھی جس کے پاس بھی کوئی پراپرٹی مالکانہ حقوق میں حاصل ہے وہ
وہ تحفظ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا.